اشتہارات آپ نے آپ نے آپ نے ذکر کیا اشتہارات سے، آپ نے ذکر کیا اشتہارات سے جی. دیکھیں اگر اشتہارات سے وہ گورنمنٹ چلتی رہتی تو پھر تو آج بالکل ملک کا کباڑا ہو جاتا. بات یہ ہے کہ اورنج ٹرین کا منصوبہ، ایک منصوبہ جو ہوتا ہے نا، یہ پورا ایک پلان جو ہوتا ہے نا، پورا جس کی فیز جو بنتی ہیں اس کے تمام مراحل طے کر کے بنائے، اس کی فیزیبلٹی کو چائنا نے بھی قبول کیا، پاکستان نے بھی قبول کیا. یہ پاکستان کے عوام کے لیے بہت بڑا تحفہ تھا، لاہور کے عوام کے لیے بالخصوص، اور پاکستان پنجاب کے ان لوگوں کے لیے جو لاہور میں سفر کرتے ہیں. یہ ایک ایسا منصوبہ، آپ 250 جو کہتے ہیں روپے میں پہنچ گیا تو ڈالر کی قیمت بڑھ رہی ہے، لیکن اس منصوبے کی تکمیل تقریباً ہو چکی ہے، اس کو مکمل ہونے دیں. یہ شہباز شریف کا کریڈٹ ہے، اس کو کوئی چھین نہیں سکتا. اسی طرح دوسرے جو منصوبے ہیں، آپ دیکھیں یہ رونا روتے ہیں ہر بات کا، وہ جی فلاں خرچ کر گئے، تو ان کے نام کی دباؤ میں سب لگ چکی ہیں. ہر روز ہر مہینے 2 ارب روپیہ وہاں سے نکل رہے ہیں، اس کا کوئی ذمہ دار تو نہیں ہے نا. درآمدات پاکستان کی ہیں، ایک مشینری ہو رہی ہے اور دوسرا تیل درآمد ہوتا ہے اس ملک میں. یا تو لوگوں کو یہ قائل کریں کہ پٹرول کم استعمال کریں، لوگوں کو قائل کریں کہ اپنے فیول کے اخراجات کم کریں. اسی طرح دوسری باتیں جو ہیں وہ بھی یہ دیکھ لیں. یہ سب چیزیں جب تک نہیں ہوں گی اس وقت تک اس بات کا امکان نہیں ہے کہ آپ اس ملک کے اخراجات پورے ہو جائیں. جب تک یہ ساری چیزیں نہیں کی جاتی اس وقت تک آپ یہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ اس بات کا کوئی امکان ہی نہیں ہے کہ یہ حکومت اپنے ملک کے انتظام کو چلا سکے. رونے دھونے سے رونا پیٹنا کرنا بند کرے اور اپنے پروجیکٹس اور اپنی چیزیں لوگوں کے سامنے لائے، تو بالآخر آپ دیکھیں گے کہ کوئی نہ کوئی تو آؤٹ پٹ ہوگی. آپ ہر بات پہ ہم آڈٹ کرا رہے ہیں، آڈٹ کرا رہے ہیں جی. آڈٹ کرانا تو حکومتوں کا کام ہے. اگر کوئی کہیں ہیرا پھیری ہوئی ہوگی تو کوئی افسر ذمہ دار ہوگا، وہاں حکمران کیا ذمہ دار ہو سکتے ہیں؟ نواز رضا صاحب پوائنٹ آپ کا کلیئر ہے، میں شعیب صاحب سے پوچھنا چاہوں گی. شعیب صاحب آپ کے مطابق اورنج لائن ٹرین منصوبہ تقریباً مکمل ہے جس کی طرف نواز رضا صاحب اشارہ کر رہے ہیں؟